وحده الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. صدقت يا رب العالمين. وقال صاحب القرآن صلى الله عليه وسلم حب الدنيا رأس كل خطيئة. وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. ہم گزشتہ کئی ملاقاتوں میں اس حدث پر گفتگو کر رہے ہیں کہ دنیا کی زندگی گزارنے کے لیے کامیابی کا راستہ کون سا ہے. یہ ایک متفقہ طلب ہے, تجسس ہے بنی نوع انسان کا بلا امتیاز فکر و نظر, مذہب و ملت کے امتیاز کے بغیر, جغرافیہ کے امتیاز کے بغیر, رنگ و نسل کے امتیاز کے بغیر ہر انسان کامیاب ہونا چاہتا ہے. اب کامیابی کے لیے سوچ مختلف ہو سکتی ہے. کامیابی سب کی منزل ہے, سب کا مقصود ہے. ہر شخص چاہتا ہے میں کامیاب ہو جاؤں, اس کے لیے وہ سٹرگل کرتا ہے, کوشش کرتا ہے. اس کوشش میں کبھی کبھی وہ اتنا آگے نکل جاتا ہے کہ دنیا کو مقصود بنا کر دنیا کے بنانے والے کو بھول جاتا ہے. اور خالق کائنات جو رؤوف رحیم ہے, جس کی شفقت اور جس کی رافت کی کوئی حد نہیں, وہ اپنے راہ گم کردہ بندے کو مختلف حوالوں سے متنبہ کرتا ہے, ترغیب دیتا ہے کہ تو بھول گیا لوٹا. کامیابی کا راستہ یہ نہیں ہے جو تو نے اختیار کر لیا. اگر تجھے دنیا بھی چاہیے تو وہ میرے ہاں سے ملے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ. دنیا کی کوئی شے ایسی نہیں کہ جس کا خزانہ ہمارے قبضے میں نہ ہو. تمام چیزوں کا خزانہ ہمارے پاس ہے, یعنی تم جز کو دیکھتے ہو اس کا کل ہمارے پاس ہے. پھر ہم اپنی حکمت کے مطابق اس کو تقسیم کریں, تمہیں عطا کریں.
فلا تغرنکم الحیات الدنیا, دنیا میں کہیں تم اس حد تک نہ کھو جاؤ کہ اللہ کی نافرمانی کا راستہ اختیار کر بیٹھو. سورہ انفطار میں کیا کہا, یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم فلا تغرنکم الحیات الدنیا ما غرک بربک الکریم. تو اپنے رب کے سامنے اکڑتا ہے اللہ کی بندگی کے بجائے, نفس کی بندگی اختیار کر لی. الذی خلقک, جس نے تجھے بنایا, جس نے تجھے تخلیق فرمایا, فسواک, تجھے بیلنس کیا, فی ای صورت ما شاء رکبک, تیری کیسی تصویر بنا ڈالی کہ پوری دنیا میں جتنے بھی انسان آباد ہیں کوئی ایک بھی انسان دوسرے جیسا نہیں. یہ اس کی تخلیق کا عجیب انداز ہے جس میں دعوت فکر بھی ہے, جس میں عبرت بھی ہے, جس میں بصیرت بھی ہے. ایک باپ کے کئی بیٹے ہوتے ہیں, سب کی شکلیں مختلف ہیں, اربوں انسان قرہ ارض پہ آباد ہیں, سب اپنی اپنی شکل میں بنے, کچھ مماثلت ہوتی ہے اولاد کی اپنے والدین کے ساتھ, تھوڑی سی شباہت ہوتی ہے, لیکن من کل الوجوہ کوئی انسان دوسرے انسان جیسا نہیں. جسم کے اعتبار سے بھی, سوچ کے اعتبار سے بھی, فکر کے اعتبار سے بھی, اور صلاحیت و استعداد کے اعتبار سے بھی. تو مشفقانہ انداز میں, پیار کے انداز میں رب العالمین نے فرمایا کہ دنیا کی طلب میں خالق دنیا کو نہ بھول جانا. آج کا انسان اس کا دعویٰ ہے کہ میں چاند تک چلا گیا ہوں, چلا گیا ہوگا. ہمارے لیے یہ کوئی سرپرائز نہیں ہے, ہم یہ بات بہت پہلے کہہ رہے تھے, لیکن کچھ لوگوں کی سمجھ میں نہیں آ رہی. میرے دین میں, میرے نظریے میں تسخیر مہتاب کا عمل 1400 سال پہلے ہو چکا ہے. میرے قائد کے اشارے پر چاند ٹکڑے ہو گئے. اقتربت الساعۃ وانشق القمر, ہم تو یہ بات بہت پہلے کہہ چکے تھے. پھر میرا قائد صلی اللہ علیہ وسلم, میرا امام صلی اللہ علیہ وسلم, پوری کائنات کا امام صلی اللہ علیہ وسلم, چاند کی منزل سے بھی آگے چلا گئے. یہ تو گردِ رات تھی, نجوم کی انجمن, ستاروں کی انجمن, شمس و قمر گردِ راہ بن گئے انسان کامل کے سفر معراج میں. یہ بھی حیرت میں تھے,
یہ بھی حیرت میں تھے, روح کائنات محو حیرت تھی, اتنی بلندی اتنا عروج. علامہ مرحوم فرماتے ہیں کہ معراج کا جو حقیقی تصور ہے وہ یہ ہے کہ معراج کے حوالے سے خالق کائنات نے بشریت کی عظمت, بشریت کی رفعت اور بشریت کی بلندی کا اعلان فرمایا کہ جہاں خاکی پہنچ جاتا ہے وہاں نوری بھی نہیں پہنچ پاتے. کچھ لوگوں کی سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی تھی اور مجھے افسوس ہے کہ بعض مسلمانوں کو بھی یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی. مجھے میری شرافت اجازت نہیں دیتی, میرا ضمیر اجازت نہیں دیتا کہ میں ان کا نام لے کر کوئی تبصرہ کروں, لیکن خود کو دانشور کہلانے والے, اسکالرشپ کا کلیم کرنے والے, معراج کی حقانیت کا انکار کر دے. یہ تو ایک خواب کا معاملہ تھا, جسمانی نہیں تھا. پھر اگر یہ خواب کا معاملہ تھا تو پھر اسے خواب ہی کے انداز میں بیان کیا جاتا. سورہ بنی اسرائیل میں معراج کی بات جب قرآن میں بیان ہوئی تو سبحان الذی سبحان, سبحان پاک ہے وہ, سبحان الذی پاک ہے وہ, اسرا بعبدہ جس نے بلند کیا اپنے بندے کو. لیلا ایک رات میں من المسجد الحرام مسجد حرام سے الى المسجد الاقصى مسجد اقصى الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا, تاکہ وہ مشاہدہ کرا دے اپنے بندے کو دلائل فطرت کا, براہین فطرت کا مشاہدہ کرا دے. تو اب اس سچ کی ابتدا کس لفظ سے ہوئی؟ سبحان. اگر یہ خواب کا معاملہ تھا تو پھر سبحان کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ خواب میں تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کو بھی بہت ساری بلندیاں نصیب ہیں. یہ بغیر کسی تکلف کے, بغیر کسی تردد کے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے جسد انصری کے ساتھ عرش بری پر جانے کی سعادت نصیب ہوئی, اور یہ انفرادی مقام ہے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم. نہیں سمجھ میں آ رہا تھا, اب سائنس اور ٹیکنالوجی کی زبان میں انہوں نے چاند تک پہنچنے کا دعویٰ کر لیا. ہمارے لیے کوئی سرپرائز نہیں ہے, ہمارے لیے حیرت کی بات نہیں ہے, بلکہ ہمارے اس دعوے کا یہ تسلسل ہے کہ اللہ نے انسان کو جو عظمتیں عطا فرمائی ہیں اگر وہ ان عظمتوں کا شناسا بن جائے تو پھر یہ اتنا بلند ہے کہ مخلوق اس کائنات میں جتنی بھی اللہ کی مخلوق ہے اس میں سے کوئی بھی اس کی بلندی کا ہمسر نہیں ہو سکتا. ہمارے اس دعوے کا تسلسل چاند تک بھی پہنچے,
समंदर की तह में भी उतर गए। समंदर की तह में भी उतर गए, चांद तक भी पहुंचे। उसके अलावा जो बातें हैं मैं उनका तस्करा जरूरी नहीं समझता, वो आपको मालूम है। जदीद साइंस टेक्नोलॉजी ने कौन कौन सी मंजिलें तय की हैं वो सब आपको मालूम है। लेकिन इस सब कुछ के बावजूद आप मुझे बताइए कि आलम इंसानियत को सुकून मिला? नहीं मिला। आप यकीन फरमाइए ये सुकून से मालूम है। मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूं कि मगरबी माशरे से अगर अल्कोहल छीन लिया जाए, ड्रग्स छीन लिए जाए तो ये एक हफ्ता भी नहीं जी सकते। इनका जो स्टाइल ऑफ लाइफ है इस वक्त आर्टिफिशियल है, वो इस किस्म की मसनूआत पर चल रहे हैं। हकायक पर नहीं। हालांकि इन्होंने सोचा था अगर हम चांद तक चले जाएंगे तो हम मुतमईन जिंदगी गुजारेंगे। हलाक तो नहीं, इजाफा हुआ, खौफ बढ़ा, टेंशन बढ़ी, डिप्रेशन में इजाफा हुआ। अब कुरान करीम का तजिया देखिए, एक छोटी सी सूरत है, उस छोटी सी सूरत में इन सारी बीमारियों का इलाज बता दिया गया। फरमाया वल्लास इन्नल इंसान लफी खुस इल्लल्लज़ीना आमनू वामिलुस्सालिहात वतवासौ बिलहक्कि वतवासौ बिस्सब्र। बस बस इतनी सी सूरत है ये। वल्लास जमाने की कसम, किसी एक चीज का नाम नहीं लिया, कहीं कहीं नाम लिया। मसलन वश्शम्सि वज़ुहाहा वल्कमरि इज़ा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा वल्लैलि इज़ा यग्शाहा वस्समाइ वमा बनाहा والارض وما طهاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها। यहां इंफरादी नौइयत की बात हुई। सूरज की कसम, उसकी रोशनी की कसम, सूरज की कसम जब वो चमक उठता है, चांद और उसकी चांदनी, हां जी दिन और उसकी रोशनी, रात और उसकी तारीकी, आसमान और उसकी बुलंदी, जमीन और उसकी वसातें, यहां इनफिरादी अशिया का तस्करा था। और नतीजा यह निकाला कि कामयाब वो होगा जिसका बर्तन पाक है, जिसके बर्तन में गंदगी हो, कसाफत हो, जिसके बर्तन में गिलाजत हो। तो भाई गिलाजत वाले बर्तन से तो कभी खुशबू नहीं आएगी। अगर आप खुशबू चाहते हैं तो बर्तन साफ कीजिए। अफलह मन ज़क्काहा, वही कामयाब होगा जिसने अपना दिल की, अपने दिल की दुनिया को पाक कर लिया, और जो नफ्स की खिबास तू में उलझ गया, जिसने नफ्स की बंदगी का रास्ता इख्तियार किया,
उसे कामयाबी नहीं मिलेगी, उसे सुकून नहीं मिलेगा। वल असर कहकर अल्लाह ने पूरी कायनात की कसम खा ली, जमाने की कसम। तो जो कुछ इस आलम रंगो बू में है, जो कुछ इस आलम आबो गिल में है, वो सब कुछ भी अगर कोई इंसान पा ले, हासिल कर ले, तब भी उसे सुकून नहीं मिलेगा, कामयाबी की सनद उसको नहीं मिलेगी, जब तक कि इस कायनात के बनाने वाले से उसका ताल्लुक सही न हो जाए। किसी पहली मुलाकात में भी मैं अर्ज कर चुका हूं, कस्तूरी की ढेर में भी अगर मछली को आप रख दें तो जिंदा नहीं रहे, मर जाए। मछली को कस्तूरी का ढेर नहीं चाहिए, पानी चाहिए, पाक साफ पानी हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर कुछ मैला कुचैला भी हो तो बिचारी जी लेगी, कुछ परेशान रहेगी, लेकिन मैले कुचैले पानी में भी गुजारा कर ली, जैसे हम गुजारा कर रहे हैं। हमारी इबादत, हमारे जिक्र और फिक्र की दुनिया इतनी मुस्तहकम और मजबूत नहीं है जितनी होनी चाहिए। उसमें कुछ आलूदगी भी है, कुछ नफसानियत की आलूदगी भी है, कुछ मैल कुचैल भी है, लेकिन गुजारा चल रहा है। मछली को जिंदा रहने के लिए पानी चाहिए, तो इंसान को सुकून के लिए रब्बुल आलमीन से ताल्लुक चाहिए। ये इसकी फितरत का तकाजा है, नेचुरल डिमांड है, इसको ये रद्द नहीं कर सकता। अपने रब की तलाश में इंसान रोज अव्वल से सरगर्दां चला रहा है, कोई मंदिर में ढूंढ रहा है, कोई गुरुद्वारा में ढूंढ रहा है, कोई चर्च में ढूंढ रहा है। अल्लाह आपको मुबारक फरमाए, आपको ऐसा हाजी और रहनुमा मिला, उसने आपको मस्जिद मस्जिद की तरफ मुतवज्जे किया, और मस्जिद तो एक हमारा ऑफिशियल यूनिट है, मेरे दीन ने और मेरे कायद ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कुर्राए अर्ज सारे का सारा मस्जिद है, तुम जहां कहीं सरबसजूद होगे अपने रब को मौजूद पाओगे। मुसलमान इस हवाले से भी बहुत खुश नसीब है। फरमाया वल्ला जमाने की कसम, इन्नल इंसान लफी खुश, इंसान खसारे में, इल्लल्लज़ीन आमनू व अमिलुस सालिहात, हां ईमान वाले और ईमान की दलील पेश करने वाले, अमल साले करने वाले, वतवासौ बिल हक, हक से वाबस्तगी इख्तियार करने वाले, और जब हक से कोई वाबस्तगी करेगा तो इम्तिहान भी होगा, आजमाइशें भी आएंगी, वतवासौ बिस सब्र, सब्र से काम लेने वाले ये कामयाब हो जाएंगे। ईमान, कुछ दोस्त मुझे नजर नहीं आ रहे, मेरा ख्याल है मैं भी नजर नहीं आ रहा हूं ना, हाँ हाँ देखो ना जी, देखो ना जी, ईमान अमले साले, तवासी बिलहा बिलहा और तवासी बिस्सा, ये चार बुनियादें हुई कामयाबी की। मैं जब बाहर की दुनिया में जाता हूं तो मेरे सामीन में मेरे मुसलमान भाई भी होते हैं, कुछ गैर मुस्लिम भी होते हैं, तो एहतराम आदमियत के हवाले से मैं उनकी भी इज्जत करता हूं, उनके लिए दुआ करता हूं कि अल्लाह इनको हिदायत दे दे, और मेरी कोशिश हुआ करती है
کہ یہ مطمئن ہو کے جائیں۔ چنانچہ میں اپنی گفتگو کے بعد بیٹھ جاتا ہوں اور ان سے کہتا ہوں اگر کچھ پوچھنا ہے تو پوچھو۔ کبھی کبھی گفتگو میں اتنا وقت نہیں صرف ہوتا جتنا سوال و جواب میں صرف ہوتا ہے۔ اگر کوئی ضروری بات نہ ہو، مثلا نماز کا وقت جا رہا ہے یا ہمارا کوئی پروگرام مس ہو رہا ہے، اگر ایسی کوئی صورت نہ ہو تو میں اس وقت تک نہیں اٹھتا جب تک کہ ان کے تمام سوالات کا جواب نہ دے دوں۔ آج کا انسان تصویر مہتاب کے باوجود، ستاروں پر کمندے ڈالنے کے باوجود، سائنس اور ٹیکنالوجی کے حوالے سے تصویر کائنات کا دعویٰ کرنے والا مطمئن کیوں نہیں ہے؟ اس لیے نہیں ہے مطمئن کہ مچھلی پانی سے باہر پڑی ہوئی ہے، اس کو پانی میں آنا ہوگا تب جا کے وہ مطمئن ہو۔ کسی نے سوچا تھا کہ بغداد میں جب ہم آئیں گے تو سکون ہو جائے گا، ہو گیا؟ کہیے نے ڈھونڈ کے لاؤ کہیں سے سکون۔ آج کی تاریخ نوٹ کر لیجئے، میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اگر انہوں نے ظلم کا راستہ اختیار کیے رکھا اور تبدیلی نہ کی تو بہت برا وقت آ رہا ہے، بہت برا وقت آ رہا ہے جس سے انہیں کوئی نہیں بچا سکے گا۔ جہاں پانی جبر سے نہیں ہوا کرتی، جبر سے کبھی جہاں بانی نہیں ہوا کرتی، تصویر قلوب سے جہاں بانی ہوا کرتی۔ آپ جب تک دلوں کو نہیں جیتیں گے اس وقت تک سکون نہیں ملے گا۔ جبر کریں گے تو پھر جبر کا رد عمل بھی ہوگا، اور یہ جبر کا رد عمل ہے جو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں، جو کچھ آپ سن رہے ہیں۔ سب کے توڑ کے لیے شاید آپ کے پاس اسلحہ ہوگا، ویپنز ہوں گے، لیکن اگر کوئی اپنی جان داؤ پہ لگانے پہ آ جائے، یہ جو فدائی حملے شروع ہو گئے دنیا میں، اس کا کیا توڑ ہوگا؟ اس کا تو کچھ توڑ نہیں۔ اگر کوئی شخص اپنی جان داؤ پہ لگاتا ہے تو پھر اس کے حریف اور اس کے مد مقابل کی جان بھی خطرے میں ہے۔ مد مقابل اس وقت تک غالب رہ سکتا ہے جب تک کہ اگلے کو اپنی جان کی فکر ہو، لیکن اگر کوئی اپنی جان کی فکر کیے بغیر مقصد حاصل کرنا چاہتا ہے تو پھر دونوں خطرے میں۔ چنانچہ اس وقت جو دنیا کا نقشہ ہمارے سامنے ہے، سکوت کابل ہوا، سکوت بغداد ہوا، نہ معلوم عصر حاضر کے تابوت کے آئندہ ارادے کیا ہیں، تو یہ آگ سے کھیلا جا رہا ہے۔ آگ، اور میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ آگ کا کام جلانا ہے، آگ کا کام جلانا ہے۔ میں انشاءاللہ پھر ایک سفر پر اتوار کو تیار ہوں۔ یہ بہت پہلے ہو جاتا لیکن میں چاہتا تھا کہ یہ ذرا چھت تک معاملہ پہنچ جائے۔ انشاءاللہ کل اس کی ہم چھت ڈال دیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے اس جذبے کو قبول فرمائے۔ میں آپ کی عظمت کو سلام کرتا ہوں، دل سے دعا کرتا ہوں اللہ آپ کے اس اخلاص کو نظر بد سے بچائے کہ آپ شدید گرمی میں اور بغیر کسی پروٹوکول کے، نو جو میں غالباً ہم نے یہاں پڑھے ہیں نا، جی آج دسویں، تلک عشرۃ کاملۃ، یہ بھی ایک تاریخ بن گئی
कि हमने गली में तकरीबन 10 जुमे पढ़ लिए। इंशाअल्लाह आइंदा जुमा आप छत पे पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। मैं तो दावत के सफर पे चला जा रहा हूं और इस सिलसिले की जो तफसीलात हैं वो मेरे और मेरे अल्लाह के दरमियान राज हैं। मैं आपके लिए दुआ करूंगा इंशाअल्लाह। अल्लाह ने चाहा तो हम 4 जुमों के बाद फिर मिले। अगर अल्लाह ने चाहा फिर हम छत के नीचे बैठे। ये इम्तिहान था। अल्लाह ने आपको इसमें सुरखरू कर दिया। आप इस इम्तिहान से कामयाब गुजरे। अगला जुमा छत के ऊपर होगा, उससे अगला जुमा इंशाअल्लाह छत के नीचे होगा। गली में ये आखिरी जुमा है जो हमने अदा कर लिया। आज यकुम अगस्त 2003 को बिहम्दिल्लाह ताला ये हमारा इश्क मस्ती का सफर पूरा हुआ। दिल की दुनिया को अल्लाह की याद से आवाज दीजिए। दोस्तों आपको मैं नुस्खा बता दूं, कामयाबी का और सुकून का नुस्खा बता दूं। दिल की दुनिया को अल्लाह की याद से आवाज दीजिए और इस तरह अल्लाह की याद से आवाज दीजिए जिस तरह रहमत आलम ने बताया है हुजूर के तरीके के मुताबिक। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को छोड़कर अल्लाह को याद करना भी आपके लिए कारगर नहीं होगा, मुफीद नहीं होगा। उसने शर्त लगा दी है, मुझे याद करना है तो मेरे महबूब के तरीके के मुताबिक याद करो। हाँ, मुज्तहिद न बन जाना कि जी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो उस वक्त आज से 1400 साल पहले जिस तरह चाहा था किया था, अब हम उस तरह करेंगे जैसे हालात का था। एक साथ मर गए हैं, चलो उसका भी नाम नहीं लेता हूं। उनका कहना यह था कि 5 वक्त मस्जिद में आकर नमाज पढ़ना यह कोई जरूरी है, बस आप जहां हैं वहीं जिक्र कर लीजिए, वो इबादत हो गई। वुजू बनाओ, सफ में आके बैठो, फिर पहली रकात, दूसरी रकात, तीसरी रकात, चौथी रकात, बीच में कहूद, इतना वक्त बस अल्लाह को याद करो, जिक्र करो, इबादत हो गई। उन्हीं हजरत ने कहा था कुर्बानी के लिए जानवर जिबा करने की क्या जरूरत है, बस कुर्बानी का एक जज्बा पैदा होना चाहिए। वो मर गया है लेकिन रहमत आलम की शरीयत ताहरा जिंदा है और हश्र तक जिंदा रहे। अल्लाह की याद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक कीजिए और दिल की दुनिया को उसके जिक्र से आबाद कीजिए। इंशाअल्लाह आप सुकून दुनिया गुजारेंगे और आखिरत की कामयाबी यकीनी हो जाएगी। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر. أما بعد، يا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدع فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد زل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين ألا وإن نفسا لم تموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال ربكم ادعوني أستجب لكم
ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لي ولكم في القران العظيم ونفعني واياكم بالايات والذكر الحكيم انه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار أفضل الصحابة بالتحقيق خليفة النبي بلا فصل سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالصواب والعادل بالكتاب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كامل الحياء والإيمان الشهيد المظلوم حين قراءة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى صاحب السيف والقضاء ناشر العلم والهدى أمير المؤمنين سيدنا علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى ازواج النبي صلى الله عليه وسلم خصوصا على خديجه وحفصه وزينب وعائشه وام حبيبه وعلى السيدات الطاهرات الاربعه بنات النبي زينب ورقيه وام كلثوم وفاطمه وعلى السيدين السندين السعيدين ابي محمد الحسن وابي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهم والباقين من العشرة المبشرة قال النبي صلى الله عليه وسلم الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرزا من أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وقال صلى الله عليه وسلم خير قرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين اللهم لعن الكفرة والمنافقين عباد الله رحمكم الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى أعظم وأجل وأهم وأتم وأكبر والله يعلم ما تصنعون سیدھی رکھنے کا خیال فرمایا اللہ اکبر الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله یہ کچھ دوستوں کی طرف سے بات آئی کہ ہم بہت دور سے باقاعدگی کے ساتھ آ رہے ہیں بیان میں وقت بڑھا دیا جائے یہ اضطرابی لمحات کے میاں آپ کا آنا اللہ قبول فرمائے میں نے یہ قربانی دی کہ کوئی جمعہ ناغا نہیں کیا کوشش کی کہ سارے دوستوں کو میں معذرت کرتا چلا جاؤں پورے ملک سے جس کسی نے بھی جمعہ کے لیے مجھ سے کہا میں نے ان سے معذرت کی اور ہماری ملاقاتیں جاری رہیں جب سکون سے انشاءاللہ ہم غار ثور میں چلے جائیں گے تو پھر تفصیلی باتیں ہوں گی انشاءاللہ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ثبتنا على صراط المستقيم واحفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة يا الله عالم اسلام کی مدد فرما مسلمان جہاں کہیں مظلوم و مجبور ہیں اپنے کرم سے ان کی دستگیری فرما یا اللہ روحانی جسمانی بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما
میرے ایک مخلص دوست فراز سے، حاجی یوسف راوت بیمار ہیں، ان کا پیرس میں آپریشن ہوا ہے، اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے۔ آج ہمارے ایک مخلص دوست کل دنیا چھوڑ کر چلے گئے، سردار ابراہیم خان صاحب مجھ سے محبت کرتے تھے اور میری درخواست پر ہی انہوں نے اپنے چہرے کو رحمت عالم کی غلامی کے نقش سے آراستہ کر لیا تھا۔ وہ جو کہانی نکل جاتی ہو جس کے منہ سے سچی بات مستی میں، فقیہ مصلحت دین سے وہ رند بادہ خار، اچھا وہ بادہ خار قسم کا رند تھا، اللہ تعالیٰ اس کو فریق رحمت فرمائے۔ عجیب آدمی تھا۔ ایک دن راولہ کوٹ میں کہنے لگا، سید صاحب آپ گواہ ہو جائیں کہ سارے مولوی نہیں چاہتے کہ میں جنت میں جاؤں، لیکن میں ضرور جنت میں جاؤں گا۔ میں نے کہا سردار صاحب یہ کیسے، آپ کو کس نے کہا سارے مولوی نہیں چاہتے کہ آپ جنت میں جائیں؟ انہوں نے کہا جی انہوں نے شرائط بھی ایسی رکھی ہوئی ہیں جنت میں جانے کی کہ میں ان شرائط کو پورا کر نہیں سکتا۔ آپ کی جب باتیں سنتا ہوں تو آپ کی بات سے مجھے یوں لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت انشاءاللہ مجھے جہنم میں نہیں جانے دے گا۔ عجیب آدمی جی، اللہ تعالیٰ ان کو حریق رحمت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت کی کامیابیوں سے ہمکنار فرمائے، ہمیں اور ہماری اولادوں کو ہر فتنے سے یا اللہ محفوظ مامون فرما۔ آپ سے دعاؤں کی درخواست کرتا ہوں، دعاؤں کی درخواست کرتا ہوں کہ اس مرکز کے لیے آپ دعا فرمائیں، اللہ اس کو دین کی اشاعت کے لیے قبول فرما لے، قرآن اور سنت کی ترویج اور اشاعت کے لیے اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرما لے۔ جب تک آسمان کے دامن میں ستارے چمکتے رہیں، یہاں سے قال اللہ اور قال رسول کی صدایں بلند ہوتی رہیں۔ میں تو زندگی گزارے کھڑا ہوں، میری تو زندگی کی شام ہو چکی، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اللہ کے دین کی اشاعت کے لیے میں اپنی پوری زندگی کی جو میری جدوجہد ہے اس کا خلاصہ یوں آپ کے سامنے رکھ کے جاؤں، قال اللہ اور قال رسول کی صداؤں کا ایک مرکز ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آباد رہے۔ آپ سے دعاؤں کی درخواست کرتا ہوں۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وبارک وسلم۔